अस्सलाम वालेकुम। एक गांव में बड़ा ज़मींदार रहता था। खुदा ने उसे बहुत सी ज़मीन और मालो दौलत के साथ साथ अक्ल व दानिश से भी नवाज रखा था। अल्लाह ताला ने उसे एक गैर मामूली सलाहियत भी नवाज रखी थी कि वो जानवरों और परिंदों की बोलियां समझ लेता था। ज़मींदार के पास बैलों की जोड़ी और एक गधा था। बैल हल जोतने में काम आते, जबकि गधे से बुर्दबारी का काम लिया जाता। दोनों बैल जवान थे, मगर एक कदरे कमज़ोर था, लिहाजा जल्द थक जाता। बैल बेचारे सुबह से पिछले पहर तक हल में जुटे रहते और थक हार कर वापस आते। कमज़ोर बैल तो थकन से निढाल ही हो जाता, जबकि गधा काम से जल्द ही फारिग हो जाता और सारा दिन मज़े उड़ाता। फसल बिजाई का वक्त करीब आ रहा था और बहुत सारी ज़मीन अभी तैयार करना थी, लिहाजा बेचारे बैलों की तो शामत आ गई। सुबह मुँह अंधेरे ज़मींदार का जवान बेटा उन्हें हाल में जोतता और सारा दिन मारो मार काम करवाता। शाम को जब वो घर आते तो उनके खाने के लिए भूसा डाल दिया जाता, जबकि गधा सारा दिन खुला रहता और चल फिरकर अपनी मर्जी की ताज़ा घास खाता। कमज़ोर बैल ये सब कुछ देखता और चुप रहता। वक्त इसी तरह गुजरता रहा। एक दिन जब कमज़ोर बैल खेतों से वापस आते हुए गधे के पास से गुजरा, तो गधा चलते हुए उसके साथ साथ हो लिया और बैल को लंगड़ाते हुए देखकर हमदर्दी से पूछा, भाई, आज तुम लंगड़ा कर चल रहे हो, क्या बात है? बैल ने जवाब दिया, गधे भाई, आज मुझे बहुत काम करना पड़ा। मैं जब थक जाता तो मालिक मेरी पीठ और टांगों पर ज़ोर ज़ोर से लाठियां मारता। मेरी टांग में चोट लग गई है, ये देखो, लहूलुहान हो गया हूँ, इसीलिए लंगड़ा कर चल रहा हूँ। चंद रोज गुजरे तो बैल के साथ फिर वही हशर हुआ। आज तो वो बिल्कुल निढाल हो चुका था और थकावट से पूरा जिस्म दर्द से लबरेज था। बैल की हालत देखकर गधा उसके करीब आया और उसे दिलासा देने लगा, मगर बैल की अबतर हालत देखकर वो भी परेशान हो गया। थोड़ी देर की खामोशी के बाद हमदर्दाना लहजे में बोला, बैल भाई, सच जानो तो तुम्हारी जो दुर्गत बनती है वो देखकर मुझे बहुत दुख होता है, लेकिन मुझे अफसोस है कि मैं तुम्हारा दुख बांट नहीं सकता। बैल बोला, गधे भाई, तुमने सच कहा, दुख तो कोई किसी का नहीं बांट सकता, लेकिन तुमने भी घाट घाट का पानी पिया है। कुछ मशवरा तो दो कि इस मुशक्क़त से जान खलासी कैसे हो, और नहीं तो कुछ रोज़ आराम करके नातवां जिस्म को सुकून दे सकूं। गधे ने कहा, हाँ भाई, कुछ तो करना पड़ेगा। ये सूरत हाल तो वाकई बड़ी तशवीशनाक है। चंद लम्हे की खामोशी के बाद गधा बोला, एक तरकीब मेरी समझ में आई है। इस पर अमल करोगे तो चंद रोज़ के लिए तो बच जाओगे। ये सुनते ही बैल की आंखों में चमक आ गई और वो बोला, वाह गधे भाई, नेकी और पूछ पूछ कर बताओ तो सही, मेरे दुखों की दवा और तरकीब क्या है? गधा बैल के करीब हुआ और आहिस्तगी से बोला, मेरी बात गौर से सुनो। सुबह जब जमींदार का बेटा तुम्हें हल में जोतने के लिए लेने आए तो आंखें बंद करके गुमसुम खड़े हो जाना। तुम झूठ मूठ के बीमार बन जाना। बल्कि झूठ की क्या बात है, बीमार तो तुम पहले ही हो। ये तो तुम्हारी शराफत है कि इसी हालत में भी काम से इनकारी नहीं हो। मगर अब ऐसे नहीं चलेगा। अपने ऊपर जुल्म मत करो। वो लाख कोशिश करे, तुमने एक कदम ही आगे नहीं चलना। अगर मारे पीटे तो ज़मीन पर बेसुध होकर लेट जाना। आखिरकार उससे एहसास हो जाएगा कि तुम बीमार हो। तुम्हारे आगे चारा डाले तो खाना तो एक तरफ रहा, तुम उसे सूंघना तक नहीं। इस तरह कुछ दिन आराम मिल जाएगा। आ गई ना बात सारी समझ में। बैल ने गधे का शुक्रिया अदा किया और अपने किले की तरफ बढ़ गया। इत्फाक से ज़मींदार उस वक्त उनके पास से गुजर रहा था तो उसने उन दोनों की बातें सुन ली और मुस्कुराते हुए आगे बढ़ गया। अगले दिन ज़मींदार का बेटा बैल को लेने आया तो देखा कि बैल बेसुध पड़ा है
اور لمبی لمبی سانسیں لے رہا ہے۔ شام کو ڈالا گیا چارہ بھی نہیں کھایا۔ وہ سمجھ گیا کہ بیل بیمار ہے۔ اس نے اپنے والد کو بیل کی بیماری کے متعلق بتایا اور تشویش ظاہر کی کہ اب وہ زمین کیسے تیار کر پائے گا۔ زمیندار نے بیل اور گدھے کی باتیں تو سن ہی لی تھیں، دل میں بہت ہنسا کہ گدھے نے خوب سبق پڑھایا ہے، چلو کوئی بات نہیں۔ بیل بھی بے وقوف ہے کہ فصل کی بجائی کے بعد تو اگلے 6 ماہ اس نے فارغ ہی رہنا تھا۔ اس وقت مشقت نہ کی تو کھائیں گے کہاں سے؟ ان دونوں کی نیت میں فتور آ گیا ہے، اس کا علاج بہت ضروری ہے۔ زمیندار اپنے بیٹے سے بولا، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تم بیل کی جگہ گدھے کو لے جاؤ اور اپنا کام چلاؤ۔ لڑکے نے ایسا ہی کیا کہ گدھے کو ہل کے آگے جوت دیا اور سارا دن کام پر لگائے رکھا۔ ذرا سی سستی دکھاتا تو موٹے ڈنڈے کے ساتھ پٹائی ہوتی۔ گدھے پر تو جیسے مصیبت کا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہو۔ وہ بیل کے ساتھ ہمدردی کر کے اور مشورہ دے کر بہت پچھتایا کہ خواہ مخواہ مصیبت مول لے لی۔ دل ہی دل میں نادم بھی ہوا کہ غلط مشورے اور جھوٹ کی سزا ملی ہے۔ جیسے تیسے کر کے دن گزارا اور تھکا ہارا واپس پہنچا تو بیل نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا اور کہنے لگا، گدھے بھائی، تمہارے مشورے پر عمل کر کے آج ایسا سکھ ملا کہ ساری عمر کبھی حاصل نہیں ہوا، تمہارا شکریہ۔ گدھا ہلکان وجود کے ساتھ خاموشی سے آگے بڑھ گیا۔ وہ اس سوچ میں تھا کہ اگر 2-4 دن یہی حال رہا تو میری جان ہی چلی جائے گی۔ اچھی نیکی کی کہ خود کو مصیبت میں پھنسا دیا۔ اگلے روز پھر ایسا ہوا کہ سارا دن گدھا خوار ہوتا رہا۔ تیسرے روز بھی گدھے کو ہل میں جوت دیا گیا اور آج تو اس کا برا حال تھا۔ وہ ترکیب سوچنے لگا کہ کیسے اس خواری سے نجات حاصل کروں، بہت برا پھنسا ہوں۔ سوچتے سوچتے اسے ایک بات سمجھ میں آئی۔ شام کو جب گدھا تھکا ہارا واپس آیا تو بیل نے پھر اس کا شکریہ ادا کیا اور خوشامد کی باتیں کرنا شروع کر دیں۔ گدھا پریشانی کے عالم میں بولا، بھائی بیل، اب ان باتوں کا وقت نہیں۔ آج میں نے زمیندار سے ایک ایسی بری خبر سنی ہے کہ میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں اور اس بات کے تصور سے میری جان نکلی جا رہی ہے۔ خدا سے دعا کرتا ہوں کہ تمہیں اپنی حفاظت میں رکھے، مگر زمیندار کے ارادے ٹھیک نہیں۔ بیل فکر مندی کے آثار لیے آگے بڑھا اور گدھے سے پوچھا، اللہ خیر کرے گدھے بھائی، کیا خبر ہے؟ کچھ تو بتاؤ۔ گدھے نے آنکھیں بند کیے ہوئے منہ اوپر اٹھایا اور لرزتی ہوئی آواز میں بولا، بیل بھائی، کیا سناؤں؟ کوئی اچھی خبر نہیں۔ مالک بیٹے سے کہہ رہا تھا کہ اگر بیل زیادہ بیمار ہو گیا ہے اور ہمارے کام کے قابل نہیں رہا تو کسائی کو بلا کر اس پر چھری پھروا دو، ایسا نہ ہو کہ حرام موت مر جائے اور ہم اس کے گوشت سے بھی محروم رہ جائیں۔ اتنا کہہ کر گدھا زور زور سے رونے لگا۔ بیل یہ منحوس خبر سن کر بہت پریشان ہو گیا، کسائی کے نام سے کانپ اٹھا اور گدھے سے کہنے لگا، پھر تم کیا مشورہ دیتے ہو؟ اس نئی افتاز سے کیسے جان چھڑائی جائے؟ گدھے پر ابھی رکت طاری تھی اور وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، میرے خیال میں موت کے منہ میں جانے سے چند ماہ کی مشقت بھری زندگی بہتر ہے۔ میں تو ہر حال میں تمہاری بھلائی چاہتا ہوں۔ میں تو کہوں گا کہ اب تم تندرست ہو جاؤ۔ جتنے دن آرام کر لیا اسی کو غنیمت جانو، چارہ بھوسا کھانے لگو اور صبح جب زمیندار کا بیٹا آئے تو خوشی خوشی اس کے ساتھ جا کر ہل میں جت جانا۔ بس اسی میں تمہاری عافیت ہے، خدا تمہاری زندگی دراز کرے۔ جان جانے کے ڈر سے بیل نے پھر گدھے کے مشورے پر عمل کیا، چارے کی ساری کھرلی صاف کر دی اور خود کو حشاش بشاش کر لیا۔ صبح ہوئی تو زمیندار بیل کی خبر لینے آ گیا۔ مالک کو دیکھتے ہی بیل نے اچھلنا شروع کر دیا۔ زمیندار ہنسا اور آگے بڑھ کر اس سے تھپکی دی۔ اتنے میں زمیندار کا بیٹا بھی آ گیا۔ اس نے بیل کو بالکل تندرست پا کر
خوشی کا اظہار کیا، بیل کو کھولا اور ہل میں جوت دیا۔ زمیندار، اس کا بیٹا اور بیل تینوں خوش تھے، جبکہ ان تینوں سے زیادہ خوش گدھا تھا، جس نے مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر لیا اور دل ہی دل میں توبہ کر لی کہ آئندہ کسی کو غلط مشورہ نہیں دوں گا۔ گدھا خود کو کوستے ہوئے کہنے لگا کہ سچ کہتے ہیں کہ جس کا کام اسی کو سانجے، میری ایک بار پھر توبہ۔